अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ब्रेडफोर्ड से इमरान साहब पूछते हैं कि इस्लाम में दाढ़ी की अहमियत क्या है और उसके अहकाम क्या हैं, यानी उसकी मिकदार और उसकी हद क्या है। जी इमरान साहब, इस्लाम में दाढ़ी की बड़ी अहमियत है। ये मुसलमानों का शियार, अलामत और पहचान है। दाढ़ी की तारीख इतनी ही पुरानी है जितनी इंसानी तारीख पुरानी है। दाढ़ी रखना तमाम अंबियाए किराम की इज्तिमाई सुन्नत है। दीगर अहकाम बदलते रहे, लेकिन दाढ़ी एक ऐसी सुन्नत है जो तमाम अंबियाए किराम की शरीयतों में और उनके जमानों में जारी रही। कुरान पाक में दाढ़ी का जिक्र है और उसी से दाढ़ी की मिकदार भी साबित हो जाती है कि दाढ़ी कम अज कम कितनी होनी चाहिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम जो उनके भाई थे, उनका किस्सा जहां अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बयान फरमाया है, वहां हजरत हारून अलैहिस्सलाम अपने भाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मुखातब करते हुए कहते हैं कि ऐ मेरी मां के बेटे, आप मेरी दाढ़ी और मेरे सर को ना पकड़ें। इससे मुफस्सिरीन किराम ने यह साबित किया है कि अंबिया की सुन्नत जो दाढ़ी है, उसकी कम अज कम मिकदार इतनी है कि वो हाथ में आ सके, और वो एक मुश्त और एक कुब्जा यानी 4 उंगल के बराबर बनती है। उसके अलावा जब हम पहली आसमानी किताबों को देखते हैं तो उनमें भी दाढ़ी का जिक्र है। तमाम अंबियाए किराम अपनी कौमों को दाढ़ी रखने की तरगीब देते आए हैं। बाइबल में दाढ़ी का जिक्र है, दीगर भी किताबों में जिक्र है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी अहादीस हैं जिनका मफहूम ये है कि दाढ़ी बढ़ाओ और मूछें तराशो, और मजूसियों मुशरिकीन की मुखालफत करो, क्योंकि दाढ़ियां कटाना और मूछें बढ़ाना ये मुशरिकीन और मजूसियों की पहचान और उनका तरीका है। जहां तक दाढ़ी की हद का ताल्लुक है, तो जैसे मैंने पहले कुरान पाक की रोशनी में अर्ज किया, बिल्कुल वही बात हमें अहादीस में भी मिलती है, सहाबा किराम के अमल में मिलती है कि वो अपनी दाढ़ी को इस तरह हाथ से यानी ठोड़ी के नीचे पकड़ते थे, और जो कुछ मुश्त में आती थी, कुब्जे में आती थी, उससे नीचे काट देते थे। तो इससे फुकहा ने दाढ़ी की हद और उसकी मिकदार एक कुब्जा यानी 4 उंगल जो ठोड़ी से नीचे हो वो मुकर्रर की है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दाढ़ी बहुत पसंद थी, सहाबा किराम को बड़ी पसंद थी, और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी का जो जिक्र हमें अहादीस में मिलता है वो इस तरह कि आपकी मुबारक दाढ़ी, आपकी रीश मुबारक आपके सीना को भर लेती थी, यानी इतनी उसकी मिकदार थी कि वो सीना को भर लेती थी, और घनी दाढ़ी थी आपकी। उम्मत मुसलमा में हमेशा से दाढ़ी रखने का एक सिलसिला चलता आया है, लेकिन पिछली 2 सदियों से मुसलमानों में दाढ़ी मुंडाने और कटाने का एक सिलसिला शुरू हुआ है, जिसे आजकल अक्सर मुसलमानों ने अपना लिया है। हालांकि उलमाए किराम, फुकहाए किराम ये फरमाते हैं कि दाढ़ी एक कुब्जा से, एक मुश्त से कम करना ये हराम है, ये ममनू है। इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा खां बरेलवी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि दाढ़ी का तूल एक मुश्त यानी ठोड़ी से नीचे 4 उंगल चाहिए, इससे कम कराना हराम है। ये फतावा रिजविया जिल्द नंबर 22
اور صفحہ نمبر 606 پر ہے۔ اسی طرح دیگر مقامات پر بھی آپ نے یہ حکم بیان کیا ہے۔ صدر الافاضل سید محمد نعیم الدین مراد آبادی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ داڑھی رکھنا شعائر اسلام میں سے ہے اور اس کا کاٹنا قدر قبضہ پہنچنے سے قبل حرام ہے، لہذا داڑھی مڈانے یا ایک مشت سے کم کرانے والا فاسق کے مولن ہے اور فاسق کی امامت مکروہ تحریمی ہے، لہذا اسے امام بنانا یہ گناہ ہے۔ اسی طرح اور بہت ساری احادیث نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور صحابہ کرام کے واقعات ملتے ہیں جن سے ہمیں داڑھی کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ کو داڑھی سے کتنی محبت تھی۔ ایک صحابی رسول کا قصہ احادیث میں آتا ہے کہ ان کا داڑھی کا صرف ایک بال تھا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے دیکھ کر بہت خوش ہوتے تھے، لیکن کسی غلط فہمی کی وجہ سے انہوں نے وہ بال اکھیڑ دیا تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت غصہ آیا، آپ کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ صحابی نے وجہ دریافت کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے دیکھ کر غصہ کیوں ہوئے ہیں؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم نے داڑھی کا بال اکھیڑ دیا ہے، پہلے جب تم آتے تھے تو تمہاری اس داڑھی کے بال کے ساتھ فرشتے جھولتے تھے، اس کے گرد گھومتے تھے، یعنی اس سے انہیں بھی بڑی محبت ہوتی تھی، بڑی خوشی ہوتی تھی اور مجھے بھی بڑی خوشی ہوتی تھی۔ اسی طرح حدیث پاک میں یہ بھی آتا ہے، یہ البدایہ والنہایہ میں روایت موجود ہے کہ ایران کے بادشاہ کے دو قاصد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے، جن کی داڑیاں مونڈی ہوئی تھیں اور مونچھیں بہت بڑی ہوئی تھیں، تو آپ نے ان کو دیکھنا پسند نہیں فرمایا اور فرمایا تم دونوں برباد ہو، تم نے ایسا کیوں کیا؟ تمہیں ایسا کرنے کا کس نے حکم دیا؟ وہ بولے ہمارے رب، یعنی ایران کے بادشاہ نے ہمیں ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا میرے رب نے تو مجھے ایسا حکم نہیں دیا، میرے رب نے تو مجھے داڑھی بڑھانے اور مونچھیں تراشنے کا حکم دیا ہے۔ اب شاہ ایران کے قاصد غیر مسلم تھے، وہ داڑھی رکھنے کے پابند نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود کیونکہ انہوں نے مرد کے ایک فطری حسن کو ختم کیا تھا، برباد کیا تھا، تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان پر ناپسندیدگی کا اظہار کیا۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری ایسی روایات، اور پھر آگے چلیں تو مسلمانوں کے باعمل مسلمانوں کے واقعات ہیں جن سے داڑھی کی اہمیت، داڑھی کے ساتھ ان کی محبت ہمارے سامنے آتی ہے اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ داڑھی کی ایک بندہ مومن کے لیے کیا اہمیت ہے۔ میں آخری بات اس حوالے سے عرض کرتا ہوں، ہمارے بڑے محترم دوست ہیں، بزرگ ہیں، علامہ سید محمد فاروق شاہ صاحب برمنگم سے، ان سے کسی نے پوچھا کہ داڑھی بڑھانا اس کی حد کیا ہے؟ انہوں نے جب مسئلہ بتایا تو وہ سائل کہنے لگا فرض تو نہیں ہے نا، واجب بھی نہیں ہے، کم سے کم سنت ہی ہے نا۔ تو فاروق شاہ صاحب نے انہیں بڑا حکمت آمیز جواب دیا۔ فاروق شاہ صاحب نے فرمایا آپ صرف فرض کو مان کر فرضی مسلمان نہ بنے اور نہ ہی صرف واجب کو مان کر واجبی مسلمان بنے، بلکہ مکمل سنت رسول کو مان کر اس پر عمل پیرا ہو کر سنی مسلمان بنے۔ تو یہ سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ فرض تو نہیں ہے، واجب تو نہیں ہے، تو یہ بھی ان کی غلط فہمی ہے۔ سنت کی بڑی اہمیت ہے، اور بعض بلکہ اکثر فقہائے کرام نے
ایک قبضہ داڑھی کو واجب لکھا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی واللہ ورسولہ اعلم بالصواب۔